ناظرین بریکنگ نیوز ہے وہاں کے اپڈیٹ کنال اتر سندھ اسمبلی کے اجلاس دوران اپوزیشن لیڈر حلیم عادل شیخ پاراں چور چون تے پی پی ممبرن احتجاج کیا ہے ایوان میں گوڑ تھی پی اسمبلی ذاتی مسئلن کے لائے نہ ہوں حلیم عادل شیخ جو چون ہے تو منہ دہشت گردی جا کیس داخل کیا ویا اسمبلی میں عوام کے حقن کی گال تھن گرجے مکھے گال نہ ڈنو پی تو ہی بھی گال نہ سکنا جن جواب میں اسپیکر آگاہ سراج دورانی چون ہو تو تہاں تشدد تھو ہے تو عدالت سے رابطو کیو سندھ اسمبلی آپاشی خاتے جی زمینوں تا مانن کے بےگر کرن خلاف ٹھہراؤ منظور کر ورتو اماں کے اپڈیٹ کندا لو بریکنگ نیوز آہے تا سندھ اسمبلی جے اجلاس دوران اپوزیشن لیڈر حلیم عادل شیخ پارا چور چون تے پی پی ممبرن احتجاج کیا ہے ایوان میں گوڑ تھی پی اسمبلی ذاتی مسئلن کے لائے نہ ہوں حلیم عادل شیخ جو چون ہے تو اسمبلی میں عوام کے حقن کی گال تھن گرجے مکھے گالائن نہ ڈنو پی تو ہی بھی گالائے نہ سکنا.